جی ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سہمت لاس نیوز، میں ہوں آپ کی ہوسٹ فرام اسپین سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے نمائندے شہزیب سہوترا کی رپورٹ کے مطابق مسلم لیگ نون اسپین کے صدر حاجی اسد حسین عمرہ کی سعادت حاصل کرنے کے بعد بارسلونا پہنچ گئے۔ بارسلونا ایئرپورٹ پر ان کا استقبال چودھری سکندر حیات مانگر، چودھری ادریس، چودھری صفدر اقبال وڑائے، پروفیسر طاہر عظیم، الیگزینڈر راجو اور دیگر نے کیا حاجی اسد حسین کو عمرہ کی سعادت حاصل کرنے پر مبارکباد دیتے ہوئے دعا کی اللہ پاک ان کی حاضری قبول فرمائے، جبکہ حاجی اسد حسین نے خوش آمدید کہنے والے تمام احباب کا شکریہ ادا کیا۔ آپ دیکھ رہے ہیں سیون پلس نیوز۔